बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कॉफ़ी टॉक चैनल की जानब से मैं हूं आपका होस्ट रशीद अहमद चौधरी। आज हम एक इंतहाई अहम मौजू पे बात करने जा रहे हैं। वो है बैरून मुल्क पाकिस्तानी और उनके मसाइल। आज हम उस पर बात करेंगे। हर साल बैरून मुल्क पाकिस्तानी एक कसीर रकम पाकिस्तान भेजते हैं। पिछले 5 सालों का जिक्र अगर हम करें तो 20 से 23 अरब डॉलर सालाना बैरून मुल्क पाकिस्तान भेजते हैं, जो कि पाकिस्तान की मईशत में बहुत ही अहम किरदार अदा करती है। इस रकम के बगैर पाकिस्तान की मईशत का चलना मुमकिन नहीं है। तो इसलिए आज हमने ज़रूरी समझा कि ये बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो बरसों से अपने खून पसीने की कमाई पाकिस्तान भेज रहे हैं, हम उनके मसाइल को अरबाब इख्तियार की नज़र में लाएं ताकि उनके मसाइल का कोई हल तलाश किया जा सके। ओवरसीज़ पाकिस्तानी हर साल जो रकम पाकिस्तान भेजते हैं उससे कहीं कम रकम हम IMF और दूसरे दोस्त मुल्कों से जो कर्ज़ा लेते हैं वो उससे कहीं कम होता है। और ये चीज़ें हासिल करने के लिए जब हम IMF को अप्लाई करते हैं तो उनको VIP ट्रीटमेंट दी जाती है, उनको 5 स्टार होटल्स में ठहराया जाता है, उनकी बहुत ज़्यादा खिदमत की जाती है, उनसे अपनी मईशत पे डिक्टेशन ली जाती है और फिर वो हमारी मईशत में इस कदर दखल अंदाजी करते हैं कि हमारे बजट इजलासों में भी शरीक होते हैं और हमारी कीमतों के तयन और सारी मईशत को वो डिक्टेट करते हैं। और इसके अलावा अगली जो चीज़ है हमारी मईशत के लिए, हम वर्ल्ड बैंक से भी कर्ज़ा लेते हैं, हम दोस्त ममालिक से कर्ज़ा लेते हैं जो कि बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की भेजी गई रकम से कहीं ज़्यादा कम है। और इस 1-1.5 अरब के लिए या 2 अरब डॉलर के लिए हमारे वज़ीर आज़म तक को उन्हें इतना प्रोटोकॉल देनी पड़ती है कि वो उनकी गाड़ी तक ड्राइव करते हैं। और ये जो भी रकूम हम चाहे दोस्त मुल्क से कर्ज़ा लें या फिर IMF से कर्ज़ा लें, जो कि बैरून मुल्क भेजी जाने वाली रकूम के मुकाबले में बहुत कम है, उस पर हम सूद भी अदा करते हैं, उनकी शराइत भी मानते हैं और इसके अलावा और बहुत सारी मुश्किलात का सामना हमें करना पड़ता है। ये रकम जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी 23 अरब डॉलर इस साल उन्होंने भेजा है, तो उसको अगर देखें तो सारे के सारे जितने भी पैसे बैरून मुल्क पाकिस्तानियों ने भेजे हैं वो मुफ्त इमदाद है पाकिस्तान की मईशत के लिए। ना तो ये रकम हुकूमत पाकिस्तान को डॉलरों की शक्ल में उन्हें वापस करनी है और ना ही मतलब इस पे कोई सूद है और ना और कोई कदगन लगाई गई है। तो इतनी बड़ी कंट्रीब्यूशन है हमारे बैरून मुल्क पाकिस्तानी भाइयों की, जो कि अपना खून पसीना एक करके पाकिस्तान की मईशत को चला रहे हैं। उनकी अगर मुश्किलात को एड्रेस ना किया जाए तो ये बहुत बड़ी ज़्यादती होगी। और आज मैं इस प्रोग्राम के हवाले से उनकी मुश्किलात के बारे में बात करूँगा। तो सबसे पहली मुश्किल तो वहाँ पे शुरू होती है जहाँ पर वो ये सोचते हैं कि उन्हें बैरून मुल्क जाना है। तो मासूम और सादा जो लोग हैं हमारे देहातों में और दूसरे छोटे इलाकों में रहते हैं, तो उनके साथ जो बंदे उन्हें बाहर ले जाने का झांसा देते हैं वो इंसानी स्मगलर हैं और उर्फ़ आम में उनको एजेंट कहते हैं। तो सबसे पहले तो ये बंदे उनसे भारी रकूम वसूल करते हैं और इन लोगों को कहीं रास्ते ही में छोड़ जाते हैं, या अगर वो उनकी मंजिल तक पहुंचा भी दें तो फिर
ان کے لیے نہ کسی کام کا بندوبست ہوتا ہے، نہ رہائش کا بندوبست ہوتا ہے، اور یہ لوگ بہت بڑی مشکلات کا شکار ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسری مشکل ان کے لیے یہ ہوتی ہے کہ جب وہ ایئرپورٹ پہنچتے ہیں تو ایک کلی سے لے کر پھر سیکیورٹی، کسٹم اور ایئر لائن کا ڈیسک اور امیگریشن، ان سارے مراحل سے گزرتے وقت ان کے ساتھ بہت بے رحمانہ سلوک ہوتا ہے، اور کئی ہمارے آفیسر ان کی توہین بھی کرتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی مشکل ہے، اور ہمارے ایئرپورٹ پر یہ جو سلوک ان کے ساتھ ہوتا ہے، اس کی کوئی سدباب ہونا چاہیے۔ بیرون ملک پہنچنے پر خصوصاً اگر ہم مڈل ایسٹ سعودی عرب کا ذکر کریں تو وہاں پہنچنے کے بعد اور بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جن میں کبھی ملازمت کا مسئلہ ہوتا ہے، تو کبھی کفیل کا مسئلہ ہوتا ہے، اور اقامہ کا مسئلہ ہوتا ہے۔ تو ان سارے مسائل سے نبردہ آزما ہونے کے بعد کبھی اگر پاکستان ایمبیسی سے واسطہ پڑ جائے تو خصوصاً مڈل ایسٹ میں جو ہمارے دوست ہیں اور جن کی معلومات بہت کم ہوتی ہیں، اگر وہ کونسلیٹ یا پاکستان ایمبیسی میں جائیں تو ان کے ساتھ بہت ہی بے رحمانہ قسم کا سلوک کیا جاتا ہے، اور ایمبیسی اور کونسلیٹ کے افسران انہیں بھیڑ بکریوں کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں، اور بعض اوقات ان کو ان کے مسائل کو سننے کی بجائے ان کے ساتھ بدتمیزی سے پیش آتے ہیں۔ تو یہ بہت سنجیدہ قسم کے مسائل ہیں جن پر حکومت کو جو ہے توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اور اس کے علاوہ جب ہم واپس پاکستان 15-20 سال گزار کر بیرون ملک سے پاکستان آتے ہیں لوگ، تو پھر نئے مسائل کا سامنا ہوتا ہے کہ کسی کا پلاٹ پہ قبضہ ہو چکا ہوتا ہے، اور کسی کے مکان پہ قبضہ مافیا قابض ہو چکی ہوتی ہے، کہیں انہیں اپنے دھوکہ دیتے ہیں، اور کہیں پر جو ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ہیں وہ ان کے ساتھ فراڈ کرتے ہیں، اور اگر وہ کوئی کاروبار کرنا چاہیں تو پھر اور بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بازار میں بیٹھے ہوئے لوگ وہ ان سے رقم ہتھیانے کے لیے وہ بالکل تیار بیٹھے ہوتے ہیں، اور اکثر اوقات واپس آنے والے تارکین وطن جب واپس آتے ہیں اور وہ 15-20 سال کی محنت کے بعد جو سرمایہ وہ بچا کر واپس لاتے ہیں، وہ لوٹنے کے لیے ان کے ارد گرد بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، اور اکثر لوگ وہ سارا کچھ لٹا کر پھر واپس آنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، اور پھر وہیں سے شروع ہو جاتے ہیں جہاں سے وہ پہلے دن شروع ہوئے تھے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے مسائل ہیں، تو ہم ارباب اختیار سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ ان کے مسائل کی طرف توجہ دی جائے اور ان کے ساتھ ہمدردانہ سلوک کیا جائے، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے پاکستان کی معیشت چل رہی ہے۔ اوورسیز پاکستانی جو رقوم بھیجتے ہیں ان کی خدمات کا اعتراف ہر سال بجٹ پیش کرنے کے موقع پر کئی وزراء کرتے ہیں، لیکن یہ سارا زبانی جمع خرچ ہوتا ہے۔ عملی طور پر آج تک ان لوگوں کے مسائل کے حل کے لیے کچھ نہیں کیا گیا۔ تو ہم درخواست کریں گے کہ وزیر اعظم اس بات کا نوٹس لیں، اور اس کے علاوہ جو سمندر پار پاکستانیوں کے مشیر ہیں زلفی بخاری صاحب، وہ خود بیرون ملک رہتے ہیں اور ان کے کاروبار بھی باہر ہیں، تو ظاہر ہے وہ ان لوگوں کے مسائل سے بخوبی آگاہ ہوں گے، وہ خصوصی توجہ دیں اور ان کے مسائل کے لیے کوئی ہاٹ لائن بھی قائم کریں اور ان کے مسائل کا کوئی حل بھی تلاش کریں۔ انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں یہ جو سارے مسائل میں نے بیان کیے ہیں ان کا حل بھی بیان کریں گے، اور ان کے حل کے لیے اپنی تجاویز بھی پیش کریں گے۔ تو اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے، اور آپ لوگ ان باکس اپنی رائے دے سکتے ہیں بیرون ملک کہیں سے بھی، سعودی عرب سے، یورپ سے،
مڈل ایسٹ کے اور ممالک سے، جہاں بھی آپ کو کوئی مسائل ہیں، وہ ایمبیسی سے ہوں یا وہاں کی حکومت سے ہوں، یا اور کوئی مسئلہ ہو جو انہیں تنگ کر رہا ہے، آپ لوگوں کو تنگ کر رہا ہے، تو وہ سارے مسائل آپ ان باکس مجھے بھیج سکتے ہیں، تاکہ اگلی ویڈیو کو میں بہتر بنا کر پیش کروں اور آپ کی آواز حکام بالا تک پہنچاؤں، تاکہ ان مسائل کا کوئی تدارک کیا جا سکے۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔